बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीज़ तलबा कराम, जामिया निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऑनलाइन क्लासेस से हम हाज़िर हैं और आज हम सर्फ़ भाई का अगला दर्स जो होगा, सबक जो होगा इंशाअल्लाह वो पढ़ेंगे। हमने पिछले असबाक में कलमे पे बात की थी कि कलमे की 3 किस्में हैं, इसम, फ़ेल और हर्फ। फिर उसके बाद हमने जो पढ़ा था कि इसम की 3 किस्में हैं, मस्दर, मश्तक और जामिद। आज हमारी जो बात होगी वो मस्दर, मश्तक और जामिद के बाद इसमें जामिद पर होगी। मैंने आपको बताया था इसमें जामिद वो इसम होता है कि जो मस्दर से मुश्ताक नहीं होता और ना ही इससे कोई चीज़ आगे मुश्ताक होती है, यानी ना ये ख़ुद किसी कलमे से निकलता है और ना इससे आगे कोई कलमा निकलता है। इसको हम इसमें जामिद कहते हैं। अब ये जो जामिद है, इसमें जामिद ये 3 तरह से होता है। इसकी भी 3 किस्में हैं, या तो ये सलासी होगा या रुबाई होगा या खुमासी होगा। आसान सी बात है, सलासी का मतलब अगर उसमें 3 हरफ हों, अगर उसमें 3 हरफ हों तो वो सलासी कहलाएगा, और अगर उसमें 4 हरफ हों तो वो रुबाई कहलाएगा, और अगर उसमें 5 हरफ हों तो वो खुमासी कहलाएगा। यानी अगर इसमें जामिद है, मसलन एक लफ्ज़ है ज़ैद, ज़ैदुन, ज़ैद में 1, 2, 3 हरफ हैं, ज़ा, या, दाल, तो ये हो गया सलासी। यानी ये इसमें जामिद है, ज़ैद किसी कलमे से नहीं बना और ना ही इससे आगे कोई कलमा बनता है। ये अलम है, ये किसी ज़ात का एक मखसूस नाम है, तो ये इसके अंदर 3 हरूफ हैं, तो ये सलासी हो गया। अब रुबाई, मसलन एक लफ्ज़ है जाफ़रुन, जीम आइन फा रा, जीम आइन फा रा, जाफ़रुन। तो अब यहाँ देखें, जाफ़र में 1, 2, 3, 4 हरफ हैं, तो ये हो गया रुबाई, यानी ये इसमें जामिद है, नाम है जाफ़र। ठीक है जी। इस तरीके से एक लफ्ज़ है खुमासी, खुमासी होता है मसलन सफ़रजलुन, ये मेवे को कहते हैं, फल है, एक मेवा है, उसका नाम है सफ़रजलुन, सीन फा रा जीम लाम। तो इसमें देखें 5 हरूफ हैं, 1, 2, 3, 4, 5, तो जो 5 हरूफ पर मुश्तमिल है, इस एतबार से ये खुमासी हो गया। यानी अगर इसमें जामिद 3 हरफी हो तो उसे हम सलासी कहते हैं, और अगर 4 हरफी हो उसे हम रुबाई कहते हैं, और 5 हरफी हो उसे हम खुमासी कहते हैं। यानी इसमें जामिद हमेशा इन्हीं 3 किस्मों में होगा, यानी या तो 3 हरूफ पर मुश्तमिल होगा, या 4 हरूफ पर मुश्तमिल होगा, या 5 हरूफ पर मुश्तमिल होगा। इसको हम कहते हैं सलासी, रुबाई, खुमासी। यहाँ तक आके कलमे की हमने किस्में पढ़ी, इसम, फ़ेल, हर्फ, और इसम की 3 किस्में पढ़ी, मस्दर, मश्तक, जामिद। फिर जामिद की हमने ये 3 किस्में पढ़ी। ये क्योंकि आपको पता है कोई भी कलमा है वो हरूफ से मिलके बनता है, यानी अलिफ, बा, ता, सा, जीम, या तक जितने भी हरूफ तहज्जी हैं, इन्हीं को हम मिलाते हैं तो कलमा बनता है। अगर हरूफ तहज्जी 3 हो तो वो सलासी है, 4 हो तो वो रुबाई है, 5 हो तो वो खुमासी है। और भी मिसाल ले लेते हैं, एक मसलन एक लफ्ज़ है ज़ैद के अलावा हमारे पास एक लफ्ज़ है फ़ीलुन, देखें हाथी, फ़ील, अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील, 3 हरफी है, तो ये एक चीज़ का नाम है, हाथी का अलम है, तो इस एतबार से इसमें देखें 3 हरफी हो गया। अब एक लफ्ज़ है अर्नबुन, अर्नबुन, हमज़ा रा नून बा, अर्नबुन, खरगोश, तो ये 4 हरफी है, तो इसमें देखें ये रुबाई हो गया। तो इसी तरीके से एक लफ्ज़ है मेरे पास जाह मारी शुन, जाह मारी शुन, ये बूढ़ी औरत को भी कहते हैं, और भी इसके मुतालिब हैं जीम हा मीम रा शीन, तो ये देखें 5 हरफ हैं, तो ये हो गया खुमासी। तो इस तरह के जितने भी इसमें जामिद हों,
اب آگے یہ اپنی بنیادی تعریف تو پڑھ لیا اس میں جامد کی، اس میں جامد کی وضاحت جو ہے آگے انشاءاللہ اور زیادہ آئے گی تو آپ کو اور اچھے طریقے سے سمجھ آ جائے گا کہ اس میں جامد کیا ہوتا ہے۔ بس آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ جو مصدر سے نہیں نکلتا اور نہ ہی اس سے آگے کوئی نکلتا ہے تو اسے اس میں جامد کہتے ہیں۔ پھر اس کی 3 قسمیں ہوتی ہیں، یا وہ 3 حرفی ہوتا ہے یا 4 حرفی ہوتا ہے یا 5 حرفی ہوتا ہے، ثلاثی، رباعی، خماسی۔ تو یہ آج کی بنیادی سبق کے اعتبار سے بات تھی۔ اب ہم فعل کی 2 قسمیں پڑھیں گے۔ فعل جو ہے نا، فعل کو میں لے کے آ رہا ہوں، فعل کی 2 قسمیں ہیں، فعل کی 2 قسمیں ہوتی ہیں، فعل ثلاثی یا رباعی۔ فعل ثلاثی یعنی اب اگر آپ کو پتہ چل گیا کہ یہ کلمہ فعل ہے، یعنی آپ نے اس کی پہچان کی کہ اس میں کوئی زمانہ بھی ہے اور اپنا معنی بھی خود دے رہا ہے، تو وہ 2 طرح سے ہوگا، یا تو 3 حرفی ہوگا یا 4 حرفی ہوگا۔ اگر 3 حرفی ہو تو اسے ہم ثلاثی کہتے ہیں، اور اگر 4 حرفی ہو تو اسے ہم رباعی کہتے ہیں۔ یعنی اگر فعل میں فعل 3 حروف سے مل کر بنا ہو، مثال کے طور پہ لفظ ہے دارابا، دارا با، دیکھیں مارا تھا، اسے ایک مرد نے مارا تھا، تو اس میں 3 حرف ہیں دارابا میں، ناصارا، سامیہ، قاروما، حاسیبہ، فاتحہ، تاراکا، واجدہ، غاسالہ۔ آپ نے عربی زبان کے آسان قاعدے میں بہت سارے اس کے بارے میں پڑھا ہے، مثالیں پڑھی ہیں، لیکن سب میں 3 حروف ہیں۔ تو یہ سارے فعل ہیں، ماضی میں نے پڑھے ہیں جتنے بھی یہ پڑھے ہیں، تو یہ دیکھیں یہ 3 حرفی ہیں تو یہ فعل ثلاثی ہو گیا۔ اور اگر 4 والا ہو، مثلا لفظ ہے زلزلہ، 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 ٹھیک ہے جی، حرکت، ٹھیک ہے، تو زلزلہ یہ بھی فعل ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس میں دیکھیں تو 4 حرف ہیں، 1 2 3 4، تو اس اعتبار سے یہ فعل ہے اور فعل کی قسم رباعی ہے۔ یہاں تک بنیادی بات تھی۔ کل انشاءاللہ ہم تھوڑا سا اگلے درس میں انشاءاللہ ہم آگے جائیں گے تو تھوڑی سی ایک بات اور ہم نے معلوم کرنی ہے، اس بات سے ہی ہم سب سے بہترین فیصلہ کر سکیں گے۔ اس سے جو ہمارے اگلے سبق ہیں 2 یا 1 یا 2 ہیں، وہ نہایت ہی اہم سبق ہیں۔ فی الحال آپ نے یہ ایک بنیاد جو ہے، سٹرکچر جو ہے، ایک ڈھانچہ جو ہے، اس کو سمجھ لینا ہے اور یاد کر لینا ہے۔ پھر انشاءاللہ اس کے بعد ہم بحث کرنے والے ہیں کہ یہ جو ابھی ہم نے قسمیں پڑھی فعل کی ثلاثی اور رباعی، پھر اس کے بعد ہم نے تھوڑا سا آگے جانا ہے اور وہاں سے ہم نے کچھ چیز کو سمجھنا ہے اور وہ ضروری چیز ہوگی، ٹھیک ہے۔ میں حرف کو یہاں لکھ رہا ہوں، یہ 3ری قسم حرف پہ ابھی ہم نے بحث نہیں کی، حرف پہ انشاءاللہ ہم اگلے سبق میں بحث کرنے والے ہیں، اور مصدر مشتق میں بھی ہم آگے جا کے بحث کریں گے ان کی کتنی قسمیں ہیں۔ آج ہم نے یہ پڑھی کہ جب آپ کو پتہ چل گیا کہ یہ کلمہ ہے، کلمے میں پھر آپ نے پہچان کی کہ یہ اسم ہے، تو پھر اسم میں سے آپ نے پہچان کرنی ہے کہ یہ مصدر ہے، مشتق ہے، جامد ہے۔ پھر اگر آپ نے پہچان کر لی کہ یہ جامد ہے تو پھر دیکھنا ہے کہ یہ ثلاثی ہے، رباعی ہے یا خماسی ہے۔ یعنی یہ اس کی گہرائی میں چلے جاتے ہیں ہم اس طرح، یعنی اس کی بالکل اس کا نچوڑ نکالتے ہیں، اس کا ہم بالکل خلاصہ نکالتے ہیں کہ یہ ہے کیا چیز۔ اس طریقے سے آپ کو پتہ چل گیا کہ یہ فعل ہے تو فعل میں دیکھنا ہے کہ ثلاثی ہے یا رباعی ہے۔ تو انشاءاللہ اگلے درس میں ملیں گے، اور جو دوست نے پہلی بار یہ سبق دیکھا ہے تو وہ پچھلے سبق ضرور دیکھے، کیونکہ یہ بنیاد کے بغیر سارا معاملہ سمجھ نہیں آئے گا۔ اس کے پیچھے ایک پورا ڈھانچہ اسٹرکچر موجود ہے جو ہم نے ابتدا سے ایک تمہید بنا کے لائے ہیں، اور گردانوں کو بھی یاد کریں جو پچھلے ہم اسباق میں عربی زبان کے آسان قاعدے میں پڑھ چکے ہیں۔ اور اگر کوئی عربی یہ پورا کورس کرنا چاہتا ہے، درس نظامی کا عالم کورس، تو ہمارا واٹس ایپ نمبر جو ہے شو رہا ہے، اس پہ ہمارا الحمدللہ کورس جو ہے وہ چل رہا ہے، اور اس پہ آپ شامل ہو سکتے ہیں۔ والحمدللہ رب العالمین اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔